हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू रिएक्शन विद राजा भाई। तो भाई साहब आज हम लोग देखने जा रहे हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के वाक़यात और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मौजज़ात। आइए देखते हैं ऐसे कौन से मौजज़ात हैं, ऐसे कौन से वाक़यात हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के जो हम लोगों ने नहीं देखे। तो भाई आज हम लोग इसी पर रिएक्शन देंगे। मुझे उम्मीद है कि तुम लोगों को ये वीडियो पसंद आएगी तो भाई मतलब अभी से लाइक कर दो, क्योंकि भाई हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जो वाक़यात थे, आपको तो एक वाक़या पता होगा, उनको मुर्दा उठाने का अल्लाह ने मौजज़ात दिया हुआ था। तो आइए देखते हैं उनके पास और कौन कौन से मौजज़ात हैं। चलो भाई बगैर टाइम वेस्ट किए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के चंद वाक़यात। चलो भाई। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारियों ने उनसे कहा कि हम आप पर तब ईमान लाएंगे जब आप हमें कोई निशानी दिखाएं। आपने फरमाया कौन सी निशानी? वो कहने लगे हमें कोई मुर्दा जिंदा करके दिखाएं। आप अलैहिस्सलाम उनको एक कब्र पर ले गए और कब्र पर ले जाकर आपने मुर्दे से कहा अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा। अल्लाह ताला ने उस मुर्दे को थोड़ी देर के लिए जिंदा कर दिया। सुभान अल्लाह। आपने देखा कि एक नौजवान कब्र में से उठा। उसके बाल सफेद थे मगर उसका चेहरा जवानों जैसा लग रहा था। ईसा अलैहिस्सलाम ने पूछा तुम कौन हो? उसने कहा मैं नूह अलैहिस्सलाम का बेटा हूँ। एक बेटे का तो कुफार के साथ हशर हुआ और वो डूब गया था। आपने फरमाया अच्छा तुझे मरे हुए कितना वक्त गुजर चुका है? उसने कहा 4000 साल हो गए हैं। फिर पूछा बताओ तुम्हारे साथ कब्र में क्या मामला हुआ? कहने लगा जब मुझे कहा गया कि खड़े हो जाओ, मुझे यूं लगा जैसे कयामत आ गई हो। ओहो। तो कयामत के खौफ की वजह से मेरे तमाम बाल सफेद हो गए हैं। मैं समझा कि शायद मुझे कयामत के लिए खड़ा किया जा रहा है। अच्छा। वो ऐसा दिन होगा जिस दिन की सख्ती बच्चों को बूढ़ा करके रख देगी। होए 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 होए। ईसा अलैहिस्सलाम जब अपनी मौत को याद करते तो उन पर एक खास कैफियत तारी हो जाती। बावजूद यह कि उन्हें रूह अल्लाह का एजाज हासिल था, फिर भी उनके दिल में इतना खौफ पैदा हो जाता कि उनको शदीद किस्म का पसीना आ जाता। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने हवारियों, वो लोग जो आप पर ईमान लाने के बाद आपकी मुसाहिबत में आपके हमरा थे, एक कब्रिस्तान में कब्र पर खड़े थे। इसी मौके पर आपके हवारियों ने कब्र की तारीकी, उसकी तंगी और उसकी वहशत का जिक्र किया तो ईसा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया क्या तुम अपनी माओं के पेट में से भी ज्यादा तंग और तारीक मुकाम पर ना थे? जब अल्लाह फिराख करना चाहता है तो फिराख कर देता है। ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया ए हवारियों की जमात के लोगों, तुम गुनाहों से डरते हो और हम लोग कुफर से डरते हैं। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का एक बस्ती से गुजर हुआ तो देखा कि सब बर्बाद हुए पड़े थे। आपने फरमाया कि इन पर अल्लाह का अजाब कोड़ा बरसा है। जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है तेरे रब का अजाब कोड़ा बरसा है। प्यारे भाइयों, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मुर्दे से सवालो जवाब। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने उन बस्ती वालों से फरमाया बस्ती वालों, जवाब आया लब्बैक ए अल्लाह के नबी। आपने फरमाया तुम्हारा गुनाह क्या था? तुम्हें किस सबब से हलाक किया गया? आवाज आई हमारे 2 काम थे जिसकी वजह से हम हलाक हुए। ओहो। एक तो दुनिया से मोहब्बत थी, बुरे लोगों का साथ देते, सुन रहे हो? बुरों की सोहबत में बैठते थे। आपने पूछा दुनिया की मोहब्बत से क्या मतलब है? आवाज आई दुनिया से मोहब्बत इस तरह थी जैसे माँ अपने बच्चे से मोहब्बत करती है। जब दुनिया आती तो खुश हो जाते, जब दुनिया हाथ से निकल जाती तो गमगीन हो जाते। हलाल हराम का ख्याल किए बगैर दुनिया कमाते और नाजायज जायज की परवाह किए बगैर दुनिया खर्च करते। कमाई में हलाल और हराम को नहीं देखते थे और खर्च करने में भी जायज नाजायज को नहीं देखते थे। इस पर हमारी पकड़ हुई। आपने फरमाया फिर तुम्हारे साथ क्या हुआ? आवाज आई रात को अपने घरों में सोए, लेकिन जब सुबह हुई तो हम सब के सब हाविया में पहुंच चुके थे। आपने फरमाया वो हाविया क्या है? आवाज आई भाई साहब। आवाज आई आपने फरमाया वो हाविया क्या है? आवाज आई ये सिज्जीन है। आपने पूछा सिज्जीन क्या है? आवाज आई
اے اللہ کے نبی، سجین وہ قید خانہ ہے جس کا ایک ایک انگارہ 7 زمینوں کے برابر بڑا ہے، اور ہماری ارواح کو اس کے اندر دفن کر دیا گیا ہے۔ آپ نے فرمایا، تم ایک ہی بول رہے ہو، دوسرے کیوں نہیں بولتے؟ آواز آئی، اے اللہ کے نبی، تمام لوگوں کو آگ کی لگامیں چڑھی ہیں، وہ نہیں بول سکتے۔ میرے منہ میں لگام نہیں، میں اس لیے بول رہا ہوں۔ فرمایا، تو کیوں بچا ہوا ہے؟ کہنے لگا، میں حاویہ کے کنارے پر بیٹھا ہوا ہوں اور میرے منہ پر لگام بھی نہیں ہے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ میں ان کے ساتھ تو رہتا تھا، لیکن ان جیسے کام نہیں کرتا تھا۔ ان کے ساتھ رہنے کی وجہ سے میں بھی پکڑا گیا۔ اب میں کنارے پر بیٹھا ہوں لیکن لگام نہیں چڑھی۔ پتہ نہیں نیچے گرتا ہوں یا اللہ اپنے کرم سے مجھے بچاتا ہے، مجھے اس کی کوئی خبر نہیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک قبر کے پاس سے تشریف لے جا رہے تھے۔ قبر دیکھی تو فرمایا، یہ نوح علیہ السلام کے بیٹے سام کی قبر ہے۔ جب طوفان آیا تو سارے مر گئے، پھر 3 بیٹوں سے نسل چلی، سام، حام، یافس۔ سارے افریقی حام کی اولاد ہیں۔ تو انہوں نے کہا، یہ سام کی قوم ہے۔ انہوں نے کہا، یا نبی اللہ، اس کو زندہ تو کریں۔ انہوں نے حکم دیا، وہ زندہ ہو کر قبر سے باہر آ گئے۔ بات چیت فرمائی، پھر فرمایا، واپس چلا جا۔ کہا، ایک شرط پر واپس جاتا ہوں کہ مجھے دوبارہ موت کی تکلیف نہ ہو، کہ موت کا درد آج بھی میری ہڈیوں میں موجود ہے۔ ایک دفعہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک مقام پر تشریف فرما تھے، آپ کے چند ساتھی بھی ساتھ تھے۔ ایک دم ایک شخص حیرانی اور پریشانی، بدحواسی کے عالم میں حاضر ہوا اور کچھ عرض کرنا چاہا۔ آپ نے حلم و وقار کے ساتھ اسے بیٹھنے کو کہا۔ جب اس کی طبیعت بحال ہو گئی تو آپ نے اسے کہا، بتاؤ کس لیے آئے ہو؟ اس نے کہا، حضور، میں نے آج صبح کے وقت نہایت بھیانک خواب دیکھا ہے، نہ جانے میرے ساتھ کیا پیش آنے والا ہے، خدا کے لیے میری مدد فرمائیں۔ میں نے خواب میں دیکھا کہ میں ایک جنگل میں ہوں، اچانک ایک شیر کی دھاڑ کی آواز سن کر بھاگنے لگا۔ بھاگتے بھاگتے میں ایک کنویں کے قریب پہنچا ہی تھا کہ کیا دیکھتا ہوں کہ خوفناک شیر میرا پیچھا کرتا ہوا آ رہا ہے۔ میں نے دیکھا کہ ایک درخت کی جڑیں اس کنویں میں لٹک رہی ہیں۔ میں شیر سے بچنے کے لیے اس درخت کی جڑ کو پکڑ کر کنویں میں اترنے لگا۔ اتنے میں شیر کنویں کے منہ پر آ گیا۔ وہ نہایت غصے میں مجھے اوپر سے گھورنے لگا۔ شاید وہ اس انتظار میں تھا کہ میں اوپر آؤں تو وہ مجھے اپنا لقمہ بنائے، یہ اندازہ لگانے کے لیے کہ کنویں میں کتنا پانی ہے۔ میں نے جو نیچے نگاہ ڈالی تو لرز اٹھا، کیونکہ کنواں خشک تھا۔ اس میں پانی کے بجائے ایک نہایت خوفناک اژدہا جو منہ پھاڑے اس انتظار میں تھا کہ میں نیچے اتروں اور وہ مجھے ہڑپ کر لے۔ کنویں کے منہ پر شیر اور تہ میں خوفناک اژدہا، دونوں مجھے نگلنے کے لیے تیار۔ یا خدایا، میں کیا کروں؟ درخت کی جڑ کی ایک شاخ ہی میرا واحد سہارا تھی۔ میں نے اسے مضبوطی سے تھام لیا اور تقدیر کے فیصلے کا انتظار کرنے لگا۔ اتفاقاً تھوڑی دیر بعد جو میں نے نگاہ اٹھائی تو ایسا منظر دیکھ کر میں کانپ اٹھا اور میری موت میری آنکھوں کے سامنے ناچنے لگی۔ کیا دیکھتا ہوں کہ ایک سفید اور ایک سیاہ پرندہ ہے اور دونوں کنویں میں لٹکی ہوئی اس جڑ کو کتر رہے ہیں، وہ جڑ جس سے میں لٹک رہا ہوں۔ اب میری موت یقینی تھی، کیونکہ جس تیزی کے ساتھ اس شاخ کو وہ پرندے کتر رہے تھے، بہت جلد وہ شاخ ٹوٹ جاتی اور میں دھڑام سے اژدہے کے منہ میں چلا جاتا۔ امید کی نبض دوڑنے لگی اور میں سخت اضطراب میں تھا کہ میری آنکھ کھل گئی۔ جسم پر لرزہ تھا اور سارا بدن پسینے میں شرابور۔ حضور، میں بھاگا بھاگا آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، خدا کے لیے مجھے نا امید نہ فرمائیے۔ اس خواب کی تعبیر بتلائیے، کون سی مصیبت آنے والی ہے؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آنکھیں اس خواب کو سن کر چمک اٹھی۔ فرمایا، یہ خواب نہیں حقیقت ہے، مگر افسوس کہ تم لوگ خواب کو حقیقت اور حقیقت کو خواب سمجھنے کے عادی ہو۔ سن لو، وہ شیر جو تمہارے پیچھے ہے وہ فرشتہ اجل ہے جو ہر وقت تیری گھات میں لگا ہوا ہے۔ درخت کی جس جڑ کو پکڑ کر تو لٹکا ہوا تھا، یہ تیری زندگی ہے۔
اور وہ دو سفید اور سیاہ پرندے دن اور رات ہیں جو تیری زندگی کی مہلت کو کم سے کم کرتے جا رہے ہیں۔ کنویں کی تہ میں جو اژدہا منہ کھولے بیٹھا ہے، یہ اژدہا نہیں تمہاری قبر ہے جس میں ایک نہ ایک دن تم نے گر جانا ہے۔ حقیقت کو خواب سمجھنے والے اب بھی ہوش کے ناخن لے۔ تو میرے محترم عزیز دوستو، یہ تھے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے چند واقعات۔ مجھے امید ہے کہ تم لوگوں کو یہ واقعات پسند آئے ہیں۔ کیا سناتے ہیں، سبحان اللہ، ایسے ایسے واقعات، بہت نصیحت چھپی رکھی ہے ان میں بھائی، کہ ایک اژدہا آیا، پھر اس کے بعد پرندہ آیا، وہ اس جڑ کو کاٹ رہا تھا، نوچ رہا تھا، اور اس کے بعد شیر بھی۔ پوری کی پوری واقعات ہماری زندگی پر بنے ہیں بھائی یہ۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ تم لوگوں کو یہ والی ویڈیو پسند آئی ہے، تم لوگوں کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہے۔ تو اس ویڈیو کو کریں لائک اینڈ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل نوٹیفکیشن کو ساتھ ساتھ دبا دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔